Man.
दर पर शहे बेकस को वो चिल्लाए धरा मरे कदम बलदा का
بدل جولي في الدنيا Allah, God.
حسن کر دے تو کیا کر دے اگر رس کر بیان تشنگی کر دے تو کیا کر دے اور پھر آجی خشک ہونٹوں پر کبھی اصغر کے لاش پر شہدی دے رہے ہیں شہید اب آئینے کو دیکھنے سے ہو چکی نفرت کہ رخ پر آ رہی ہیں جھلیاں کہ رخ پر آ رہی ہیں میں گوں علی اکبر کی لاش ہے دست بلا میں گوں علی اکبر کی لاش ہے اور فرزند فاطمہ کو پسر کی تلاش ہے کاغذ جگر پنا خون غم کی خراج ہے سنگ علم سے تین لے دل پاس باز ہے سنگ علم سے تین لے دل پاس باز ہے بانو کو غم ہے اہل حرم درد مند ہے ہائے ہائے پسر کے گھر میں تلائے بلند ہے ہائے ہائے پسر کے گھر میں تلائے بلند ہے ہائے ہائے پسر کے گھر میں تلائے چلاتے ہیں کہ باپ کے پیارے اے نور چشم آنکھوں کے تارے اے میری زندگی کے سہارے پہنچا کے ہم کو گور کنارے گئے پہنچا کے ہم کو گور
دل کو سنبھالو یہ ہے تابل کام کا زندہ ہے بہنا بھی شبیر زندہ ہے بہنا بھی شبیر تاجنا کا تم جاؤ میں اٹھاتا ہوں اکبر کی لاش کو کہنے میں لے کے آتا ہوں دل بار لاش کو پردہ اٹھایا کہنے کا پیتا جائے بستر کو گھر میں شہنشاہ نام دا زیر علم کھڑا ہوا اخبار زیر علم کھڑا ہوا اخبار اور گرد پیچھے میں لگی راج بگار بگار گرد پیچھے لگی راج عشر کا کسی کو نو وقت ہوتا کہتی تھی ارے جو بول جا ارے بدلا مجھ کو آتا ہے سر بھر نہ کھا تو دن سے بنا تو آئی ہے مچنا کوئی ارے دن سے بنا تو آئی ہے ارے دن سے بنا تو آئی ہے مچنا کوئی چولہا کو میرے گھوڑے سے جلدی اتار لا چولہا کو میرے گھوڑے سے جلدی اتار لا بدلاؤ تو مجھے سے دلہن کیسی پائی ہے بدلاؤ تو مجھے کے دلہن کیسی پائی ہے قضا کے خون کی مہدی بولی قضا کے خون کی مہدی لگائی ہے بولی قضا کے خون کی مہدی لگائی ہے تو زینب پکار تم نے کہا جا یہ منہ سے آج شادی کہا کی کیسی دلہن ہو جیسا لاشا پہ سر کا لائے ہیں میں کرنا